السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک اور مدبر ہے درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر محترم ناظرین نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال کے تعلق سے سلسلہ وار دروس ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں آج کے درس میں نیکیوں کو برباد کرنے والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے جس کا نام ہے تکبر تکبر ایک ایسی چیز ہے جو انسان کی نیکیوں کو کھا جاتا ہے تکبر کس کو کہتے ہیں اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور اپنے سامنے والے کو حقیر جاننا یہ تکبر ہے انسان کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ وہ تکبر کرتا ہے گھمنڈ کرتا ہے فقر و غرور اس کے اندر موجود ہے لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے جس نے تکبر اور گھمنڈ کیا وہ ابلیس ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 34 کے اندر فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ ابا واستكبر وكان من الكافرين اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو فسجدو فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا کیا وجہ بنی اس نے سجدہ کیوں نہیں کیا ابا اس نے نافرمانی کی واستكبر گھمنڈ اور غرور فخر میں آ گیا وكان من الكافرين اور کافروں اور نافرمانوں میں سے ہو گیا آخر اس کی وجہ کیا ہے تکبر اور گھمنڈ یہ بہت بری چیز ہے اس نے یہ کہا بھی تھا خلقتنی من نار و خلقتہ من تین اے اللہ تعالیٰ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا مٹی نیچے رہتی ہے آگ اونچائی پر رہتی ہے یہ اونچائی پر رہنے والا نیچے کے سامنے کیسے جھک سکتا ہے اور اس طریقے سے ابلیس سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ایک ایسی مخلوق ہے جس نے تکبر اور گھمنڈ میں آ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم کو نہیں مانا تکبر کرنا گھمنڈ کرنا یہ نیکیوں کو برباد کرنا ہے یہ نیکیوں کو برباد کرنا ہے اس لیے ہر آدمی کو چاہیے کہ تکبر سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے لیکن جو لوگ تکبر کرتے ہیں ان کے بارے میں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے ذرا یہ سنن ابو داؤد کی حدیث آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح کہا ہے علقمہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر وہ شخص جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا رائی کے دانے کے برابر بھی جس شخص کے دل میں تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا محترم ناظرین سوچیں اور غور کریں کہیں اس حدیث کے مصداق ہم تو نہیں ہیں میں اور آپ تو نہیں ہیں رائی کے دانے کے برابر
ویسے بھی آدمی کہیں نہ کہیں وہ اس طرح کی چیزیں شیطانی خوبیاں اور صفات انسان کے اندر آ ہی جاتی ہیں. کہیں نہ کہیں آدمی اگر کوئی خوبصورت ہے اپنی خوبصورتی پہ فخر کرتا ہے, کسی کے پاس دولت ہے تو اس کو اپنی دولت پر تکبر ہے, کسی کے پاس سیاست ہے تو اس کو اپنی سیاست پہ تکبر ہے, کوئی بادشاہ ہے تو اس کو اپنی بادشاہت پر فخر ہے, کوئی دولت مند ہے رئیس ہے تو اس کو اس پہ فخر ہے, کسی کو اپنی اولاد پہ فخر ہے, کسی کو اپنے کوٹھی بنگلے پر فخر ہے. یاد رکھیے اس دنیا کے اندر فخر کرنے والے, اس دنیا کے اندر تکبر اور گھمنڈ کرنے والے بہت سارے لوگ آئے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو نہیں بخشا, سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک و برباد کر دیا. یہ حدیث اور اس کے الفاظ ہمارے ذہن دماغ کو کھولنے والے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی کبر ہوگا, تکبر ہوگا, وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم کے اندر داخل کرے گا. ایک اور حدیث ہے, صحیح الجامع کی روایت ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تکبر میری چادر ہے, والکبریاء ردائی اور عظمت میری ازار ہے, فمن نازعنی بشیء منہا عذبتہ, جو کوئی مجھ سے اس کے بارے میں جھگڑا کرے گا اور مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا میں اس کو جہنم کے اندر پھینک دوں گا. محترم ناظرین سوچیں اور غور کریں, اللہ تبارک و تعالی جس نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا, زمین آسمان سورج چاند ستارے درخت پہاڑ سمندر کل مخلوقات کو ایک ایک ذرے کو اس نے پیدا کیا, وہ تکبر کر سکتا ہے. ہم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا, ہم تکبر کیوں کریں گے؟ ہم خالق نہیں ہیں, ہم تو مخلوق ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہے, ہم کو تکبر نہیں کرنا ہے, بلکہ جو جو نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو دی ہیں ان نعمتوں پر ہم کو رب ذوالجلال والاکرام کی شکر گزاری کرنی چاہیے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ تکبر کو اپنے آپ سے بچائیں, اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر سے کبر سے بچنے کی تاکید فرمائی ہے. لیکن ایک صحابی کا عجیب و غریب سوال ہے, ذرا آئیے اس سوال کو سنتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. صحیح مسلم کی روایت, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر, جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر کبر ہوگا, گھمنڈ ہوگا, غرور ہوگا, فخر ہوگا, وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی تو ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان رجل یحب ان یکون ثوبہ حسنا ونعلہ حسنا. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بات بالکل سر آنکھوں پر, لیکن بات یہ ہے کہ ایک آدمی چاہتا ہے, اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں, اس کے جوتے اچھے ہوں. کیا یہ بھی تکبر میں شامل ہے؟ کیا یہ بھی تکبر ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے دولت دی ہے, میں اچھے کپڑے پہن سکتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مالا مال کیا ہے, میں اچھے جوتے پہن سکتا ہوں, میری ہر چیز اچھی ہو سکتی ہے. کیا یہ اچھے کپڑے پہننا, اچھے جوتے پہننا, کیا یہ بھی تکبر ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی پاک ہے اور پاکی کو, خوبصورتی کو اللہ تبارک و تعالی پسند کرتا ہے. لیکن کبر کس کو کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبر بطر الحق و غمت الناس. کبر یہ ہے حق کو ٹھکرانا اور لوگوں کو حقیر جاننا, یہ اصل میں کبر ہے, تکبر ہے. عام طور پہ ایک چیز دیکھی جاتی ہے, وہ یہ ہے کہ جب کسی آدمی کے سامنے حق پیش کیا جاتا ہے تو وہ حق کو ٹھکرا دیتے ہیں, حق کو ٹھکرا دیتے ہیں اور لوگوں کو حقیر جانتے ہیں. ارے فلاں آدمی آ کر کے کہہ رہا ہے میں اس کی بات کیوں مانوں, ہوگا قرآن کے اندر, ہوگا حدیث کے اندر, ہوگا فلاں کتاب کے اندر, بات تو ٹھیک ہے لیکن میں اس کی کیوں مانوں. اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں حق معلوم ہوتا ہے, ان کو یہ معلوم ہے کہ فلاں مسئلہ قرآن کے اندر موجود ہے, فلاں مسئلہ حدیث کے اندر موجود ہے, حق کو وہ ٹھکراتے ہیں. یاد رکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق کو ٹھکرانے والا اور لوگوں کو حقیر جاننے والا, یہ
متکبر آدمی ہے، اس کے اندر تکبر ہے، گھمنڈ اور غرور ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کے اندر رتی برابر رائی کے دانے کے برابر کبر ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ اب سوچئے جس کو اللہ تعالیٰ کبر کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں کرے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اس کا مطلب اس کی نیکیاں، اس کا نماز، اس کے روزے، اس کا حج، اس کی زکات، اس کا صدقہ و خیرات، اس کی قربانیاں کچھ کام نہیں آئیں گی، بلکہ اللہ تبارک تعالی ایسے تکبر کرنے والے آدمی کو جہنم کے اندر داخل کرے گا۔ ایک اور مقام پر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری حدیث نمبر 6071، حارثہ بن وہب الخزاعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا اخبرکم باہل النار، کیا میں تمہیں جہنمیوں کے بارے میں نہ بتاؤں، کیا میں تمہیں جہنمیوں کے بارے میں نہ بتاؤں، کل عتل جواز مستکبر، وہ شریر مغرور اور تکبر کرنے والے لوگ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو تکبر کرتے ہیں جہنم کے اندر داخل کرے گا۔ اب آئیے قرآن کریم کی آیات پر غور کرتے ہیں، یعنی جو لوگ تکبر اور گھمنڈ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی چادر کو، اس کی عظمت کو کھینچنا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے ذریعے سے بھی ان لوگوں کو آگاہ کیا ہے۔ قرآن کریم کا پہلا مقام ہے سورہ بنی اسرائیل، سورہ نمبر 17 آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، کہ انسان زمین پر اکڑ کر نہ چل، زمین پر اکڑ کر نہ چل۔ آج لوگوں کو دیکھا جاتا ہے تھوڑی سی دولت کیا آ گئی، تھوڑی سی سیاست میں داخلہ ان کو کیا مل گیا، کچھ کاروبار اور کچھ فیکٹریاں ان کی کیا لگ گئیں، زمین پر جب چلتے ہیں تو ان کے پیر زمین پر رکتے نہیں ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہواؤں میں اڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ زمین پر اکڑ کر نہ چل، انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، تیرے اکڑ کر زمین پر چلنے کی وجہ سے تو زمین کو پھاڑ نہیں سکتا اور پہاڑوں کی بلندیوں کو چھو نہیں سکتا۔ ہمارے تکبر کرنے کی وجہ سے زمین پھٹ نہیں سکتی، ہم پہاڑ کی بلندیوں کو چھو نہیں سکتے، پھر ہم کو اکڑنے، گھمنڈ اور غرور کرنے، تکبر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس سے بچنا ہر ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ قرآن کریم کا دوسرا مقام ہے سورہ لقمان، سورہ نمبر 31 آیت نمبر 18 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، ولا تسعر خدك للناس، لوگوں کے سامنے اپنے گال کو نہ پھلا، ولا تمشي في الارض مرحا، اور زمین پر اکڑ کر نہ چل، ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، اللہ تبارک و تعالی تکبر کرنے والے شیخی خورے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا۔ اس لیے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، ہر متکبر انسان کے لیے درس ہے، یہ نصیحت ہے قرآن کریم کی ان آیات میں اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث میں، کہ ہم کو چاہیے کہ ہم تکبر، گھمنڈ، فخر نہ کریں، بلکہ عاجزی، تواضع اور انکساری کے ساتھ تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کرتے ہوئے اس دنیا کے اندر زندگی گزاریں۔ یہاں تک کہ جو لوگ اپنا کپڑا ٹخنے سے نیچے لٹکاتے ہیں، جو لوگ اپنا کپڑا ٹخنے سے نیچے لٹکاتے ہیں، یہ تکبر کی علامت ہے۔ دلیل صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے، حدیث نمبر 3485، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بینما رجل یجر ازارہ من الخیلاء خسف بہ فہو یتجلجل فی الارض الى یوم القیامہ، ایک شخص تکبر سے اپنے ازار کو لٹکا کر جا رہا تھا، ایک آدمی تکبر اور گھمنڈ کی وجہ سے زمین پر کپڑوں کو رگڑتے ہوئے جا رہا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو زمین میں دھسا دیا اور وہ قیامت تک دھستا چلا جائے گا۔ آج مسلمانوں کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پیش کی جاتی ہے،
اور جب یہ کہا جاتا ہے کہ ٹخنے کے اوپر کپڑا پہننا نبی کی سنت ہے تو لوگ اس کا ہنسی مذاق اڑاتے ہیں اور آج جو کچھ بھی کپڑے بن رہے ہیں وہ مردوں کے کپڑے لمبے ہوتے جا رہے ہیں اور عورتوں کے کپڑے چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا عورتوں کے کپڑے لمبے ہوں بڑے ہوں ان کے جسم کا کوئی حصہ نظر نہ آئے اور مردوں کے کپڑے ٹخنے سے اوپر ہوں لیکن آج الٹا چل رہا ہے اور اس طریقے سے ہم پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہیں جب ہم اپنے نوجوانوں بھائیوں کے سامنے ہمارے مسلمان بھائیوں کے سامنے یہ بات کہتے ہیں کہ ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹکانا ہی تکبر کی علامت ہے تو لوگ فوراً کہتے ہیں ہم تو تکبر اور گھمنڈ سے لٹکاتے تو نہیں ہیں لیکن یہ بات جان لیجئے کہ کپڑا ٹخنے سے نیچے لٹکانا ہی تکبر کی علامت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے ہم اپنے طریقے سے اس کی ہزار تاویل کرتے رہیں لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کر رہے ہیں اس لیے ان حدیثوں کو سن لینے کے بعد اپنے کپڑوں کو کاٹیں اپنے پینٹوں کو اپنے پیجاموں کو لنگیوں کو ٹخنے سے اوپر رکھیں ٹخنے سے اوپر پہنیں کیونکہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کرنے والے کے بارے میں بیان فرمایا کہ جو لوگ تکبر کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی تکبر کرنے والوں کو دنیا ہی میں اس کا عذاب دے سکتا ہے۔ ذرا آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں۔ سنن ابو داؤد کی روایت، راوی حدیث ابی بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ذنب اجدر ان يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحيم۔ کوئی گناہ اس لائق نہیں ہے کہ اللہ تعالی اس کے کرنے والے کو دنیا میں جلدی سے جلدی سزا دیں اس کی آخرت کی سزا کے ساتھ، یعنی اللہ تبارک و تعالی آخرت میں سزا دے گا اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس بات کے امکانات ہیں کہ ایک آدمی کو دنیا میں بھی سزا دے سکتا ہے۔ وہ کون سی دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی دنیا میں سزا دے سکتا ہے؟ ایک ہے تکبر کرنا اور دوسرے ہے رشتے کو توڑنا۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی اور دوستو سوچو اور غور کرو، تکبر ایسی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اگر چاہے آخرت کے عذاب سے پہلے دنیا کے اندر ہی ان کو عذاب میں مبتلا کر دے، کسی نہ کسی شکل میں زمین میں ان کو دھنسا سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ذلیل و خوار کر سکتا ہے، کسی بیماری میں مبتلا کر سکتا ہے، یا اور کسی نہ کسی شکل میں اللہ تبارک و تعالی ان کو ہلاک و برباد کر سکتا ہے۔ یہ تو دنیا کا عذاب ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کو دنیا کے کسی عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے، اس کے علاوہ آخرت کا عذاب تو اس سے خطرناک ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو جہنم میں داخل کرے گا۔ اور دوسرا ہے رشتوں کو توڑنا، اللہ تبارک و تعالی رشتوں کو توڑنے کی وجہ سے بھی دنیا کے اندر عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے۔ آج ہم ہمارے اپنے معاشرے پر ایک نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ہم یہ جو فتنوں کا شکار ہوئے ہیں، امن و سکون کی زندگی ہماری نہیں ہے، ہر جگہ ہر آدمی پریشان نظر آتا ہے۔ دو وجہ ہم کو ہمارے معاشرے کے اندر مل رہی ہیں، ایک ہر کوئی چھوٹا موٹا ہر آدمی جو ہے تکبر فخر غرور کرنے لگا ہے، اور رشتوں کو توڑنے والی بات تو ایسی ہے معمولی چھوٹی موٹی بات پر بھی آپ رشتوں کو توڑا جا رہا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی اور کہا کہ رشتوں کو جوڑو رشتوں کو نہ توڑو۔ لیکن آج ہمارے معاشرے کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں رشتوں کو توڑ رہے ہیں اور رشتوں کو توڑنے کے بعد فخریہ یہ کہتے ہیں کہ فلاں بڑے پیار سے تھے، فلاں بہت اچھے تھے، ان کے آپس میں بہت اچھی جم رہی تھی، میں نے اس کے خلاف اس کے کان بھر دیے، اس کے خلاف اس کے کان بھر دیے، اور وہ دونوں جدا ہو گئے اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ یاد رکھیے، اگر ہم کسی رشتے کو توڑتے ہیں، اگر ہم کسی کے رشتے کے اندر دراڑ پیدا کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی اس بات پر قادر ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم کو دنیا ہی میں عذاب دے سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے عذاب سے ہم کہاں بھاگیں گے؟ یہ کبر، یہ غرور، یہ تکبر شیطانی چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں سے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اپنے آپ کو بچائے، ایسے دلدل میں اپنے آپ کو نہ پھنسائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطانی ان چیزوں کو ہم اپنائیں
اور جتنی ساری نیکیاں ہیں ہمارے ساری کی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں، ہمارے نیکیوں کے اوپر جو ہے اللہ تبارک و تعالی ساری چیزوں کو ختم کر دے، اور اس طریقے سے نیکیاں کرنے کے باوجود بھی ہمارے سارے کے سارے اعمال برباد ہو جائیں۔ معلوم کیا ہوا؟ کبر اور رشتے کو توڑنا، یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں، ان دونوں چیزوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی دنیا ہی کے اندر جو ہے عذاب نازل کر سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت اور جہنم کا آپس میں جھگڑا ہوا، کس معاملے میں جھگڑا ہوا اور دونوں نے کیا جھگڑا کیا، ذرا یہ ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ صحیح مسلم کی روایت، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت اور جہنم نے آپس میں جھگڑا کیا۔ جہنم یہ کہنے لگتی ہے کہ میرے اندر جبار اور متکبر آئیں گے، جتنے گھمنڈ کرنے والے ہیں، تکبر کرنے والے ہیں، وہ میرے اندر آئیں گے۔ اور جہنم کہنے لگتی ہے کہ میرے اندر مسکین اور کمزور لوگ آئیں گے۔ اللہ اکبر! اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کے اندر عاجزی ہوتی ہے، انکساری ہوتی ہے، خشوع اور خضوع ہوتا ہے، تکبر نہیں کرتے، وہ کہاں جائیں گے؟ جنت میں جائیں گے۔ خود جنت کہہ رہی ہے کہ میرے اندر کمزور لوگ آئیں گے، مسکین قسم کے لوگ آئیں گے، اور جہنم کہہ رہی ہے کہ میرے اندر فخر و غرور کرنے والے، تکبر اور گھمنڈ کرنے والے اور دنیا میں اکڑ کر چلنے والے ویسے لوگ میرے اندر آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی جو ہے ان سے کہنے لگتا ہے جنت تیرے اندر وہی لوگ آئیں گے، اور جہنم یہ میرا عذاب ہے اور میں جس کو چاہوں اس کے اندر داخل کر کے عذاب دوں گا۔ تو معلوم کیا ہوا؟ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتے، اللہ تبارک و تعالی نے جو جو چیزیں ان کو عطا کی ہیں اس پر وہ شکر گزاری نہیں کرتے، گھمنڈ کرتے ہیں، اللہ تعالی ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ اس دنیا میں نمرود، قارون، شداد، حامان، ابو جہل اور بھی بہت سارے آئے جنہوں نے تکبر کیا، گھمنڈ کیا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کو تباہ و برباد کر دیا اور دنیا والوں کے لیے نشانیاں بنا دیا۔ تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ کسی نہ کسی چیز پر ہمارے اندر کہیں نہ کہیں سے تکبر کی راہ نکلتی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے دامن کو بچائیں اور جو جو چیزیں، جو جو بھلائیاں ہمارے اندر ہیں اس پر تکبر کرنے کے بجائے ہم رب ذوالجلال والاکرام کی ہمیشہ شکر گزاری کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم جہنم میں جانے سے بھی بچیں گے اور ہماری نیکیاں برباد ہونے سے بھی بچ جائیں گی۔ انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی ان تمام چیزوں کو، ان تمام پرانی آیات اور احادیثوں کو سن لینے کے بعد آپ اپنے اندر عاجزی اور انکساری پیدا کریں گے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تکبر، گھمنڈ، غرور، فخر سے اللہ تعالی ہم تمام کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔